كتاب مدة الأحكام نحن داخله الحديث في كتاب الفقه الحديث. فهذه حديث هي موضوع پر مسح کے سلسلے میں مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں میں آپ کے ساتھ ایک سفر میں تھا تو میں جھکا تاکہ آپ کے موزے اتار دوں آپ کے فرمائے نہیں چھوڑ رہی چھوڑ دیے رہنے دیجیے میں نے پاکیزہ صاف پاؤں ان میں داخل کیے تو آپ نے ان دونوں پر مسح کیا. دوسری حدیث حضرت رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھا آپ نے پیشاب کیا اور وضو کیا اور اپنے موزے پر مسح کیا. یہ حدیث انتہائی اختصار کے ساتھ بیان کی گئی. اذا خلصنا هذه الاحاديث في مسعى الخفين والخامس من السبيلين نواقض الوضوء ننتقل الى الحي كتاب الحي ننتقل الى كتاب الحي الحديث رقم 43. نعم في بعض الكتب في درس كده من يوم عاد شوية دي اب هم امس شغلناها بالوضوء نواقض الوضوء وضوء في جب تشريع كي گئی تب نسوار موزے کا مسائل سمجھ کر آگے تھا اب کتاب الحی میں ہم داخل ہو رہے ہیں حدیث نمبر 39. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فاطمہ بنت ابی قریش نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ مجھے استحاضہ کا عارضہ لاحق ہے کیا میں نماز چھوڑ دوں؟ فرمایا نہیں یہ رگ کا خون ہے لیکن تو نماز چھوڑ دیا کر کتنے دنوں کے مطابق جتنے بھی تجھے حیض لاحق کرتا تھا پھر تو غسل کر اور نماز پڑھ. اور ایک روایت میں ہے یہ حیض نہیں جب حیض آئے تو نماز چھوڑ دے ان دنوں میں جب حیض کی مقدار ختم ہو جائے اپنے سے خون دھو لیا کر اور نماز پڑھ. ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سات سال تک استحاضہ میں مبتلا رہی اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں سوال کیا کہ آپ نے انہیں حکم دیا کہ وہ نہا لے اور وہ ہر نماز کے لیے نہایا کرتی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے فرمایا کہ میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن سے نہا لیا کرتے تھے جبکہ ہم دونوں جو نبی ہوتے آپ مجھے حقوق دے دیں تو میں دامن باندھ دیتی آپ میرے ساتھ لیٹ جاتے اس حال میں کہ میں حائضہ ہوتی آپ اپنا سر میری طرف نکالتے اس حال میں کہ میں آپ کے منتقب ہوتے تو میں اسے دھوتی اس حال میں کہ میں حائضہ ہوتی. اور اس کے بعد کی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گود میں ٹیک لگا لیا کرتے تھے اور میں حائضہ ہوتی آپ اس صورت میں قرآن مجید پڑھا کرتے تھے. اس کے بعد کی حدیث حضرت معاذہ بنت عبد الرحمن سے روایت کہتی ہے کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے دریافت کیا کہ کیا وجہ ہے کہ حائضہ عورت روزہ کی قضا دیتی ہے اور نماز کی قضا نہیں دیتی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کیا تو خارجی ہے؟ میں نے عرض کی میں خارجی نہیں میں تو مسئلہ دریافت کرتی ہوں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا یہ حیض ہمیں بھی لاحق ہوتا تھا ہمیں روزوں کی قضا کا حکم دیا رہتا اور نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا. الدماء خارج من النساء عورتوں کے جسم سے جو خون خارج ہوتا ہے دم الحیض اس کی چند قسمیں ہیں. نمبر ایک حیض کا خون وهو الدم النتن وہ گندا خون ہے لیکن رائحته كريهه تعرفها النساء عورتیں جانتی ہیں کہ وہ بدبودار ہوتا ہے اقلہ یوم ولیلہ اس کی مدت سب سے کم ایک دن ایک رات ہے اكثره 15 يوم اور زیادہ سے زیادہ 15 دن ہے والعاده النساء من 6 الى 7 ايام اور عام طور سے عورتوں کو حیض کا خون 7 سے 6 سے 7 دن آتا ہے وكل النساء اور اسی طرح کا نساء جو نفاس میں ہوتا ہے وهو يجمع الولاده او الصبط الذي اكمل 4 اشهر نفاس کا خون بچے کی پیدائش کے بعد جو آتا ہے اما 4 مہینے کے بعد جب کسی کا بچہ گر جائے حمل گر جائے تو وہ خون اما الصبط الذي دون 4 اشهر لا يخرج من النساء اور اگر جو 1-2 مہینے کے بعد اگر بچہ گر جائے حمل گر جائے تو نفاس کا خون نہیں ہوگا والنفاس تستمر الى 40 نفاس کی حالت میں نفاس کا خون 40 دن تک رہتا ہے وما بعد الـ40 تصلي اور 40 دن کے بعد بھی نہ رکھے تو نفاس کا خون نہیں اس کے بعد عورت روزہ رکھے گی نماز پڑھے والحيض والنفاس يمنعها من الصلاه والصيام حيض اور نفاس جب یہ خون آئے تو اس میں روزہ اور نماز یہ دونوں صورتیں بنا ہے الا انها تقضي الصيام وتقضي الصلاه ہاں روزے کی بعد میں قضا کرے گی عورت لیکن نماز کی قضا نہیں ہے اما المستحاضه اور مستحاضہ کا خون جو ہے فإنما هو دم وہ ایک خون ہے تو شیطان عرق
رگ ہے اور رگوں سے جاری ہوتا ہے شیطان یا پھر رکن ہو جب استعاذہ اور ایسا خون آئے تو وہ پیشاب کا وضو ہے توضؤ اور صلاۃ یعنی وضو کرے اور نماز پڑھے وَإِذَا اسْتَمَرَّ مَعَهَا كُلُّ صَلَاةٍ تَسَلَّمَ اور اگر ہمیشہ یہ خون آئے تو ہر نماز میں غسل کرے وتتحقق اور اس کے بعد پاکیزگی حاصل کرے وتصلي اور نماز پڑھے وَإِنْ خَرَجَ مِنْهَا شَيْءٌ اور اگر پھر خون نہ بند ہو جائے گا تو وضو نہیں ٹوٹے گا المستحاضة ومن معها سلس البول أو استطلاع الريح لكل صلاة تطهر مستحاضة أو سلس البول ایک بیماری ہے اور استطلاق الريح یا جس کو مستقبل ہو خارج ہوتی ہے اس کی وجہ سے تو یہ بیماری ہے وہ ایک نماز کے لیے وضو کرے اور پھر اس وضو سے اس وقت کی پوری نماز مکمل کرے والعجیب ان هذا حکم یقع للنساء اور خیر چیز ہے کہ یہ ایسا حکم ہے مسئلہ ہے ویسأل عن الرجال جو عورتوں کے ساتھ پیش آتا ہے لیکن اب مرد یہ سوال زیادہ کرتے ہیں وهو امر عظيم بڑا اہم معاملہ ہے وهو من المسائل العظيمة التي ذكرت في القرآن یہ ان بڑے مسائل میں ہے جن کا قرآن میں ذکر کیا گیا يسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء کہ لوگ حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں کہہ دیجیے یہ گندگی ہے اس میں عورتوں سے دور رہو ومما تميز به العلماء بذاته وعلمه ونصح كلامهم واللسان بهذا فلا يعافى للعلم هذا العلم علماء علماء ہمارے اس کو سمجھے اور بیان کیا اور یہ جو مسائل کے بارے اس کو سمجھ کر کے بیان کیا امت کے سامنے یہ اللہ کا فضل ہے فأهل البدع يعيرون العلماء بعلماء حيض ونفاس جو علماء اس طرح کے فقہی مسائل بیان کرتے ہیں صفائی پاکیزگی کی طہارت کہ تو اب ان کو اہل بدعت طعنہ دیتے ہیں کہتے ہیں دیکھو دنیا کہاں سے کہاں گئی اور یہ حیض نفاس کی بات کرتے ہیں خاصۃ الخوارج اور ایسا طعنہ خوارج دیتے ہیں وكان يقول عن سفيان ما علمه الا دم وخير اور کہتے تھے حضرت سفیان کے پاس کی ان کے پاس تو صرف خون اور قدرہ ہے جو گندا خون اس کا علم ہے وعلى كل يجوز للرجل ان يستمتع باهله آپ کے لیے جائز ہے کہ ان مسائل کو سیکھے اور ان سے فائدہ اٹھائے یہ غیر الفرج اور حیض کی حالت میں اپنی بیوی سے فرائے روز ہے کہ آپ کے سوا لا يجوز ان ينتهي وهي حائض كما قال حيث ان لم تعتزم النساء حيث في حاله تجمع النص نہیں ہے جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ گندگی ہے اس سے دور رہو اما المباشره في غير محل ذلك المكان فهذا مما احل الله له كما في حديث الذي اتى اس کے علاوہ عورت کا پورا جسم حالت حیض میں حرام ہے صلی اللہ کے سوا جیسا کہ اللہ نے قرآن میں بیان کیا قد سألتني عائشہ جیسا کہ حدیث میں کہ مجھے حضرت عائشہ نے پوچھا قال معاذ سألت عائشة معاذ کہتی ہے کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا قالت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة ان کا سوال رہتا ہے عائشہ سے تھا کیا وجہ ہے کہ حائضہ کو اللہ نے روزے کی قضا کا حکم دیا جبکہ نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا انتبه خبردار ہو جائے انتبه هنا كلام عظيم غور سے سنیے بڑی یاد بات کیف کان یتعامل الصحابہ مع مثل هذه الاسئله الغریبه اس طرح کے جو تعجب خیز سوالات آتے صحابہ کیسے انہیں ڈیل کرتے تھے هذه مرة ایک عورت ہے اسمها معاذ جس کا نام معاذہ ہے من التابعین جو تابعیہ ہے تسأل ام المؤمنین جو ام المؤمنین سے سوال کر رہے ہیں وهذا السؤال فيه نوع من الاعتراف اس سوال میں اعتراض کی ایک قسم ہے ما باب الحائض یعنی لماذا یعنی ایسا کیوں ہے کہ حائضہ عورت تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة روزے کی قضا کرے گی بعد میں اور نماز بھی نہیں کرے گی ایسا کیوں هذا النفس ليس نفس السنة اس طرح کا اعتراض والا سوال یہ اہل سنت کا نہیں ہو سکتا فلذلك عائشة اشکل علیہا حال الصائم حضرت عائشہ کو سوال کرنے والے اس عورت پہ کچھ حیرت میں تعجب ہوا تھا فأرادت أن تجاوبها على تصليح طريقة الأسئلة
جنہوں نے سوچا کہ اس کا جواب تو دے لیکن سوال کا جو طریقہ غلط تھا اس کی بھی اصلاح کر دی. ہماری طریقہ اہل البدع چونکہ اس طرح کا سوال ہمیں اعتراض کی شکل بدعتیوں کا سی سوال نہ ہوتی ہے. ماذا قال السلام حضرت شاہ نے اس سے کیا کہا جواب دیتے وقت؟ حلولی ہیں جی. یہ بتاؤ کیا تم حلولی ہو؟ حلولی ہیں. قال حلولی ہیں جی. تمہارا سوال بتا رہا ہے تم حلولی ہو. الحرورية هم الذين خرجوا على علي بن أبي طالب وذهبوا إلى مكان اسمه حراء فسموا الحرورية تصنيف لهم باسم المكان الذي اجتمعوا فيه وهذا به جواز تصنيف أهل البدع بالأسماء. حراء وهي جغل نام تھا جو لوگ ہیں جانے کا جلدہ ہوتا رہا نو سے خروج اور ان سے ملاوت کیا وہ شہر سے نکل کے حراء نامی جگہ پہ گئے اور اسی وجہ سے وہ حروری کر رہا ہے. اہل بدعت کو آج دیکھیے کہ زیادہ تر ان کی نسبت ان کے شہروں کی طرف ہوتی ہے. هذا فيه التحذير من اهل البدع. اور اس میں بدعتوں کی ایک تعبیر یا ان کا احتساب دیکھیے موجود باسمائهم ان کے جو نام ہے آپ دیکھیے بدعتوں کے وتصنیفهم باسمائهم کہ کس طرح بدعتی شہروں سے اپنے راہوں کو منسوخ کرتے ہیں اپنے کو دیکھتے ہیں. وأيضا يدل على أن العوام يحذرون من أهل البدع. اور یہ دلیل ہے کہ لوگوں کو بدعت سے ڈرایا جائے باسماء البدع بدعت کا نام لے کر کے اس بدعت سے ڈرایا جائے. ويدل على انهم كانوا يحذرون من اهل البدع اور صحابہ کرام لوگوں کو بدعت سے ڈراتے تھے. دلیل اس کی دلیل ان معاذ لم تقل يا عمه من الحرورية حضرت معاذ نے جو تعبیہ ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جو ہے ہمیں هي تجهل القضاء والصيام والصلاة لكن التحذير من البدع صوت وصل إليها ونماز روزه کی قضاء سے متعلق پوچھ رہا ہے سوال ان کا ہے لذلك بدع سے ڈرانے کا جو انداز چاہتا ہے عائشہ کا اس کا سوال بتا رہا تھا کہ اس کے اندر یہ بدعت پائی جاتی ہے. لما طرحت طرح الخوارج سألتها عائشة أأنت منهم تو جب اس نے سوال کیا اور سوال کے انداز میں خوارش کی فکر شامل تھی تو کہا کیا تم انہی میں سے ہو؟ فلم تقل ہی من ہم انما قالت لا لست منہم تو انہوں نے حضرت معاذ نے یہ نہیں کہا کہ یہ حروری طور ہے بلکہ یہ کہا کہ نہیں میں ان میں سے نہیں ہوں. قالت لست بحروریہ کہا کہ میں حروریہ نہیں ہوں. هذا يجوز الانسان يبرر نفسه من ان يتهم بطرائق اهل البدع حتى وإن حصل منه موافقة له في طريقتهم فلا بد أن يترك طريقة أهل البدع حتى لا يقال أبدعي أنت. یہ دلیل ہے کہ آدمی جب اس طرح کے سوال میں گھرے تو بدعت سے متعلق اس طرح کی چیزوں کو اپنی برات ظاہر کرے کہ نہیں میرا اس بدعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. من طریقہ طریقہ البدع تقول انت بدعی جیسے بدعتی سے اگر آپ پوچھیں کیا تم بدعتی ہو فيأتي الإنسان يقول أنتم تتهمون الله ما قال سنة أمنا عائشة تو كهيلا كي نهي تم تو تومت لك على قال سنة رد عائشة كم فلما علمت أنها ليست خارجية زال الإشكال جب رد عائشة جان بين كي حلولية نهي خارجية نهي تو پھر شبہ ختم ہو گیا فأرادت أن تصحح عندها طريقة السؤال تو عائشہ نے اس کے سوال کا جو طریقہ غلط تھا اس کی اصلاح کی. فالمشکلہ عندها ليست مشکلہ تفصیلیہ انما مشکلہ تفصیلیہ جو مشکل اور بین برابر تھا وہ تفصیل کا نہیں تھا بلکہ اصل اور جڑ کا تھا کہ جڑ اس کی مضبوط فارادت ان تجيبها بجواب تفصیلی يحل عندها كل الاشكالات وليس تفصيل عن بعض السؤالات تو انہوں نے سوچا کہ اس کا جواب ایسا مضبوط اور اس کی جڑ مضبوط کرنے والا ایک جزئی یا کسی ایک پوائنٹ کا جواب سلیکٹ نہ ہو. حالت آخذہ ملنا تو حضرت عائشہ کا جو جواب تھا وہ کیا تھا کہ ہمیں اسی طرح حکم دیا گیا ہے کیا یصیبنا بنقمر ہمیں حیضاتا تھا نبی حکم دیتے اور ایسے ہی کرتے تھے. ولم نقمر بالقضاء ہمیں روزے کی نماز کی قضاء کا حکم نہیں دیا گیا. تسلیم یہ تسلیم ہے ہم قبول کرتے تھے. هذا هو الاصل
يعملنا بهذا. يهي بس لو جن هاي وأصل جواب هاي كي اسی کا حکم دیا گیا وهذا اس کے تابع وهذا يجعل الناس تترك وتحذر طريقة أهل البدع. اور جب اس طرح کے اصولی اور تحصیلی جواب دیں گے تو بدعتیوں کا جو طریقہ ہے اس کی جڑ ختم ہو جائے گی. بعد كتاب الصلاة بعد الأذان إن شاء الله. ذكر الله. الله كذكر. القرآن. القرآن الكريم. أو تسبيح والدعاء والصلاة. يا اسی طرح سے نماز ہے دعا ہے. الذكر يجوز للإنسان أن يذكر الله على كل حال. اللہ کا ذکر ہر حال میں گھر میں جائے گا. القرآن من قرأه من حفظه اذا احدث حدثا اصغر يجوز. قرآن جس کو یاد ہے جوانی وہ پڑھ سکتا ہے دس کی حالت. السر قراءة القرآن لابد أن يكون على طهارة من الحدث الأكبر والأصغر. ها قرآن كل ليه كان في حاجة من قبل من كذي ضرورية في عدمي هذا سيكمل أو أصغر حتى سنجي بعد النبي سبعة. إذا يقرأ من حفظه لابد أن لا يكون عليه حدث أكبر. أو جب حفظ زباني بره تو حدث أكبر اسكي ساتھ نہ ہو. وإذا كان بالأصغر من حفظه فلا يجب عليه الخروج. اور جب حدث اصغر ہو اور زبانی پڑھے تو وضو کی ضرورت نہیں ہے. اما ذکر الله فيجوز على كل حال. اور نہ سوال اللہ کا ذکر کرنا تسبیح وغیرہ کرنا. وان كان تو ہر حال میں کر سکتے ہیں. وان كان جنب تو نبی ہو تو بھی پڑھ سکتا ہے تسبیح. مساء صاب اهلا استيقظ مختلف ذکر الله عنه. الآن حالات طبيعي حيث أن من الناس له احترامه. أما وهو يبني حال تحته. ها جب قضاء حالة هو ضرورة پوری کر کے صاحب رکھنا اس وقت اللہ کا ذکر نہیں کرے گا. من دلیل اس کی دلیل کیا ہے؟ النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتى رجل كما في صحيح مسلم وكان صلى الله عليه وسلم يقول السلام عليكم فما أجابه النبي صلى الله عليه وسلم فلما انتهى من قوله نادى اين الرجل الذي سلم فاتي به فقال له صلى الله عليه وسلم اذا رايتني على هذا الحال فلا تسلم عليه. صحيح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب کر رہے تھے ایک آدمی نے اس نے سلام کیا آپ نے جواب نہیں دیا جب فارغ ہو گئے تو کہا کہ وہ شخص کہاں گیا جو ابھی سلام کر رہا تھا تو اس کو لایا گیا بلا کر کے اور اس کو آپ نے سمجھایا کہ دیکھو جب اس حالت میں میں ہوں تو سلام مت کرو. هذا تفصيل الذكر والقرآن وأحوال. یہ آپ کے سوال کا جواب ہے اس میں تفصیل کے ساتھ کہ کب قرآن پڑھیں گے کب ذکر کریں گے تو کب تسبیح پڑھیں گے. نبدأ في كتاب الصيام كتاب الصلاة. اب كتاب الصلاة شروع کرتے ہیں. وغدا سوف يكون تطبيق عملي لكيفية صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. کل جو ہے نماز کی پریکٹیکل ہوگی اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے. آپ کو نماز پڑھ کر دکھایا جائے گا جیسے کہ وضو سکھایا گیا اسی طرح آنے والے کل میں ان شاء اللہ نماز کی تطبیق. وغدا سوف يكون الطريق الصحيح للاذان. اور کل اذان بھی دے کر کے بتائی جائے گی صحیح طریقہ کیا ہے تطبیق العمل یعنی پریکٹیکل جو ہے اذان بھی کی جائے گی. وكيف تصف الصفوف فتكون الصلاه صحيحه. اور صفحه کیسے درست کی جاتی ہے نماز کیسے درست ہوتی ہے ان چیزوں کی پریکٹیکل ہوگی. هذا في درس غدا ان شاء الله. یہ کل کے درس میں انشاءاللہ ہوگا. هنا الكلام عن الصلاة لا بد ان يسبقها متى وقتها. یہاں نماز پہ گفتگو ہے ضروری ہے اس بات کو جاننا کہ نماز کا وقت کب ہے. وشروطها اور نماز کی شرطیں کیا ہیں. وواجباتها نماز کی واجبات کیا ہیں. وسننها نماز کی سنتیں کیا ہیں. مبتلاتها نماز کن چیزوں سے باطل ہو جاتی ہے. المکروہات فیها نماز میں کون کون سی چیزیں مکروہ ہیں. كل هذه الاحكام موجوده عندكم. تو اس کتاب میں اور جو ابھی ہے پڑھی جائے گا اس میں ساری چیزیں موجود ہیں. سنبدا بالمواقيت ہم اوقات نماز سے گفتگو شروع کرتے ہیں. ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا
كتاباً موجوداً. اللہ نے فرمایا کہ نماز مومنوں پر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کی گئی ہے. اوقات صلاح نہیں سکتے اقوائی نماز کے اوقات ہماری طرف سے ہمارے دماغ سے نہیں ہے. فلابد ان تهتم بالوقت. اس لیے نماز کے وقت کا اہتمام یا اس کی پابندی ضروری ہے. ابو عمر شیبانی سے روایت ہے ان کا نام شاہد بن عیاض نے کہا کہ مجھے اس گھر والے نے بتایا اور اشارہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے گھر کی طرف تھا. اس نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل اللہ کو زیادہ پسند ہے. فرمایا وقت پر نماز پڑھنا. میں نے کہا پھر کون سا. فرمایا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. میں نے کہا پھر کون سا. فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. کہا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں بتائیں اور اگر میں آپ سے زیادہ دریافت کرتا تو آپ مجھے زیادہ بتا دیں. السلام صلة بين العبد بندي اور رب کے درمیان تعلقات جوڑنے کا ایک ذریعہ ہے نماز. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة من تركها فتركها. کافروں اور مشرکوں کے درمیان جو عہد و پیمان کی چیز ہے وہ نماز ہے. جس نے نماز چھوڑ دیا اس نے کفر کیا. من ليس له حق في الصلاة ليس له حق في الإسلام. جو زندگی میں نماز میں پڑھے نماز کا حصہ نہ ہو تو اسلام بھی اس کے پاس نہیں ہے. الله عز وجل يقول واركعوا مع الراكعين. الله نے کہا کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. الصلاة بالمساجد. تو اس لیے نماز پڑھی جائے گی جماعة. جماعت کے ساتھ. هذه أشياء مهمة. یہ اہم چیزیں ہیں. الصلاة من صلى حفظه الله. اور جو نماز کی پابندی کرتا ہے اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے. كان من المؤمنين. اور وہ کامیاب لوگوں میں سے ہوگا. قد افلح المؤمنون الذين جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ یقین وہ مومن کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. افضل الاعمال الصلاة على وقتها. اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ اعمال یہی ہے کہ وقت پر نماز پڑھی جائے. تاخیر الصلاة من اسوء الاعمال. نماز کو مؤخر کر کے دیر کر کے پڑھنا سب سے برا عمل ہے. هذا مفهوم المخالفة للحديث. یہی اس حدیث کا اعمال مفهوم المخالفة. هناك أسوأها وأفضلها لله أن يميتها الإنسان ويأتي بها في آخر وقت. يعني سب سے برا عمل یہ ہے کہ نماز کو ٹال کر کے پڑھا جائے وقت نکل جائے اور اچھا عمل یہ ہے کہ وقت آتے ہی فوراً پڑھ دیا جائے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھاتے. مومن خواتین بھی اپنی چادریں لپیٹے ہوئے آپ کے ساتھ نماز میں حاضر ہوتی پھر اپنے گھروں کو لوٹتی تو انہیں اندھیرے کی وجہ سے کوئی بھی پہچان نہ سکتا تھا. اول ما خلق الصلاة على النبي صلی اللہ علیہ وسلم. اول ما خلق الصلاة على النبي صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلے نماز فرض کی گئی صلی اللہ علیہ جبریل علیہ السلام تو آپ کو جبریل السلام نے پڑھ کر کے بتایا. في اليوم الاول صلى به كل الصلوات كل واحده في اول وقتها. پہلے دن جب پڑھ کر کے بتایا تو ہر نماز کو اس کے اول وقت میں پڑھا. وثاني يوم صلى كل صلاه في اخر وقتها. اور دوسرے دن جب پڑھا تو ہر نماز کو آخر وقت میں پڑھا. فاخبره ان الصلاه ما بين هذين الوقتين صلاه. اور پھر بتایا کہ ان دونوں وقتوں کے بیچ میں نماز کا وقت ہے. نماز ہے. فصلاة الفجر في غلس هذا مما قد فعله النبي صلى الله عليه وسلم. تو اندھیرے میں نماز پڑھنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تھا. واحيانا اذا خرجوا من الصلاة اسفروا اي يرون الاشياء مسفرة. اور اطاق القراءة في الصلاة. کبھی کبھی نماز پڑھ کر کے نکلتے تو ہلکی سی صبح کی جو ہے سفیدی نظر آتی تھی. بالنسبة لحديث أمس الذي ذكره الإخوة وغمست الفتح بعد الوضوء رجعت إليه فإذا بالذي فيه المبانيع وضعفه بعض أهل العلم بعضهم حسنه وذكروا فيه أربع أو خمس توجيهات منهم من قال هذا أول الإسلام أن النبي صلى الله عليه وسلم حصل له ذلك إلى أن حفظه الله عز وجل لما نزلت المعوذات والوسوسة في هذا الجانب وأتى من يقول أن هذا على خارج الإزار حتى لا يتلاعب الشيطان بالإنسان فيظن أن هذا مما خرج منه ولهم في ذلك أقوال كثيرة ومنها ما ذكر معنى نفسه قد جو مسلم بيه كلام مختلف وذو کے بعد سنگاہ کے حد سے چھوٹا بات دیکھا تو میں نے اس کو دیکھا
وهذا يدل على أهمية الوقت وضبطه في الوقت في أهمية كبتلتها في شأن الصلاة لأنها الركن الثاني من الإسلام يعني النماز كمقام مرتبه في الإسلام كشوفية مصر ركنة فكان هذا الاهتمام كله بها حتى يعتنى بوقتها وأمرها وشأنها ये इhtmam सब क्यों करते थे ताकि नमाज का इhtmam उसके वक्त का इhtmam पाबंदी से अदा करना उसके मकाम मर्तबा की वजह से اما كيفيتها فدرس غدا ان شاء الله और नमाज कैसे पढ़ी जाए उसका तरीका इंशाल्लाह कल के दर्स में आपको बताया जाएगा